كثيرا طيبا مباركا. الذي أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وملجانا ومأوانا محمد المصطفى. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعلماء أمته وأولياء ملته أولي البررة التقى والنقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے سارے اللہ. السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک وأصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. Allah
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بزرگان محترم اور میرے قابل قدر ساتھیوں، قرآن مجید اور قاری حمید کی سورۃ الاحزاب سے ایک آیت کریمہ 21 مبارکی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے. دعا فرمائے رب العالمین مجھ خاکسار کو حق رہنے کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ متن مبارک کو میں کر رہا تھا اللہ کا ذکر کرنا، اس کی فوائد و برکات. آج جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس کے آخری جو الفاظ ہیں اس میں بھی اگر آپ کی توجہ ہو تو اللہ نے فرمایا وذکر اللہ، یعنی اس میں بھی بات اللہ کے ذکر کی ہے. وہاں بھی سورۃ الاحزاب میں ہی اللہ نے ذکر کا حکم فرمایا اور ذکر کی برکات جو ذکر کرنے والوں کو اللہ کی بارگاہ سے ملتی ہیں انہی کا تذکرہ تھا. اور آج جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں بھی اللہ کا ذکر کرنے کا ہی ذکر ہے اور اس کی برکات کا ذکر ہے، لیکن ایک نئے انداز سے اللہ نے اس کی برکات کا ذکر فرمایا ہے. اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں لیکن زبان سے ذکر کرنا، زبان ہلتی رہے، دھیان کسی اور طرف ہو، توجہ نہ، یعنی پوری توجہ کے ساتھ ذکر نہ ہو، تو وہ بھی ذکر ہوا، ثواب تو ہوا. یہ بات ذہن میں رہے کہ اگر کسی چیز میں کوئی کمی رہ جائے تو اللہ کریم وہ سارے کا سارا بل میں نہیں ڈال دیتے، جتنا اس کا حق ہوتا ہے اپنے کرم سے اس کو ضرور عطا فرماتے. چاہیے یہ کہ رب العالمین سارے کے سارے ریجیکٹ کر دے، یہ اس کی پن نمبر جو سیو نہیں ہے، لیکن اللہ کریم ہے اور اس اپنی کرم نوازی کی وجہ سے رب العالمین اس بندے کو اتنا ضرور عطا فرما دیتا ہے جتنا کہ وہ اس کا مستحق ہے، سارے کے سارا ریجیکٹ نہیں ہوتا. ذکر کیا بندے نے اللہ کا، لیکن ذکر کرتے ہوئے بندے کا دھیان کسی اور طرف تھا، یہاں زبان چلتی رہی، تو وہ سارے کا سارا ضائع نہیں ہوگا. رب العالمین جل جلالہ اس کا بھی ثواب عطا کریں گے. کیوں؟ شریعت مطہرہ نے ایک اصول بندے کے لیے رکھا ہے، وہ بھی بندوں پر اپنی کرم نوازی کرتے ہوئے اللہ نے ارشاد فرمایا، جو بندہ خالص دل کے ساتھ کرے، جو بندہ زبان سے کرے. کہیں کہیں آپ سنتے ہوں گے احادیث کریمات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنہ، جس نے اللہ کا ذکر لا الہ الا اللہ اخلاص کے ساتھ کیا اللہ نے اس کو جنت میں داخل کروا دیا. تو یہاں کنڈیشن کیا رکھی؟ اخلاص کے ساتھ. اب ایک بندہ کام تو کرتا ہے لیکن اس میں اخلاص نہیں ہے، توجہ ہی نہیں ہے کہ میں کیوں کر رہا ہوں، تو اس کے لیے بھی اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خلاق عالم کی رحمت وہ اتنی زیادہ ہے کہ بندہ جو عمل کرے وہ یہ سوچتا رہے کہ نہیں میں نے ایسا حق ادا نہیں کیا، پھر بھی اللہ کریم اپنے کرم سے اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما دیتے ہیں. تو یہاں ایک ہے اخلاص کے ساتھ کوئی کام کرنا، دوسرا ہے کام کرنا. ہے کام کیا، نماز کے بارے میں جو کنڈیشنز ہیں، نماز کے لیے جو احکام ہیں وہ کما حق ہو بندہ ادا نہ بھی کرے تو فرض، بشرطے کہ اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ نماز میں جو فرض ہیں وہ نہ مس ہوں، جو نماز میں واجبات ہوں وہ نہ مس ہوں، تو رب العالمین جل جلالہ اپنے کرم سے اس بندے کی نماز کا جو فرض ہے اس کے اوپر جو ڈیوٹی ہے اللہ کریم ٹک فرما دیتے ہیں، ٹھیک ہے ڈن، تو نے کر لیا، رہ گئی اس کی برکات، اس کا ثواب، کما حقہ اس کا انعام، تو اس میں کمی ہو جائے گی. یہ جو ہو رہا ہے قبولیت کا یہ اس کی رحمت سے ہے، اور اگر رحمت نہ ہو تو پھر کچھ بھی نہیں. اللہ نے ذکر بندے کو کرنے کا حکم دیا تو اس کی نعمتوں کا بھی ذکر فرمایا. ویسے جب اللہ فرماتا ہے مومنوں کی شان یہ ہے کہ وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، اور پیار بھی ایسا کرتے ہیں کہ دنیا میں کوئی محب اپنے کسی محبوب سے ایسا پیار نہیں کرتا. قرآن نے کیا فرمایا یحبونہم کحب اللہ، یہ لوگ
अपने अपने खुदाओं के साथ मोहब्बतें प्यार करते हैं, जो बुतों को पूजते हैं वो भी मोहब्बत करते हैं अपने उन झूठे माबूदों के साथ, लेकिन अल्लाह फरमाते जो मोमिन है ना, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, मोमिन जो अल्लाह से प्यार करते हैं कायनात में इसकी कोई मिसाल नहीं है। अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, एक होता है सख्त शदीद और दूसरा है अशद, बहुत ज्यादा। तो मोमिनों ने अल्लाह करीम जल्ला जलालू के साथ जो बहुत ज्यादा मोहब्बत करनी है, उस मोहब्बत की वजह से खल्लाक आलम जल्ला जलालू ने उसका बदला उन्हें देना है, क्योंकि वो मोहब्बत से कर रहे हैं, प्यार से कर रहे हैं। बंदे ने जिक्र किया लेकिन अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए, और जिसके साथ प्यार हो बंदा जब उसकी बात करे उसका अंदाज ही निराला होता है। अब यहां रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु इरशाद फरमाते हैं, वो लोग जिन्होंने अल्लाह की तौहीद और मेरे महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन किया, मैंने हुजूर को उनके लिए एक नमूना बनाकर भेजा है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, सच्ची बात यह है, तहकीक तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जात में नमूना है, हुजूर मॉडल है बंदों के लिए, और किन के लिए, मोमिनों के लिए। अब यहां सिर्फ तौहीद और रिसालत की बात करने के बाद फिर आगे इरशाद फरमाया, लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर, जो अल्लाह को मानते हो, उस पर उम्मीद रखते हो, यकीन रखते हो और क़यामत के दिन पर भी उम्मीद रखते हो। उलमा फरमाते हैं उम्मीद इस बात की नहीं होती कि उसको सजा मिले, उम्मीद होती है उसके कर्म की, उम्मीद होती है उसकी माफी की, उम्मीद होती है उसके इनाम की। बंदा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मानता हो और ये यकीन हो मेरा ये काम जाया नहीं होगा, मेरा रब उसका बदला मुझे जरूर अता करेगा, ये यकीन उम्मीद के साथ, निमंकार या दुल्लाह वर जो मनाखिर, अब यकीन भी रखता हो, अकीदा भी साफ हो। वज़कर अल्लाह कसीरा, कसरत के साथ बहुत ज्यादा अल्लाह का जिक्र भी करता हो। अब पहली आयत करीमा का जो हिस्सा है वो है तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल में नमूना है, मतलब क्या है, जिंदगी जो सारी गुजारनी है तुम्हें अपनी मर्जी से नहीं, देखना है आमना के लाल ने क्या किया और कैसे किया। यह है हुजूर की जात में मोमिन के लिए नमूना। रिमनकार अब उलमा ने हुजूर की जात को नमूने को एक और एंगल से बयान किया, वो फरमाते हुजूर है मॉडल, हुजूर है नमूना, और हुजूर की जात में नमूना है हमारे लिए, हुजूर की जात में हमारे लिए नमूना है, हमने उनका दर्श लेना है, वो करते कैसे थे हमने ऐसे करना है, वो कहते कैसे थे हमने ऐसे कहना है, कि जिंदगी की जो तरीके हैं नबी करीम अलैहिस्सलाम के। फिर उलमा फरमाते हैं एक है हुजूर की जिंदगी में मोमिन का नमूना, और दूसरा है हुजूर की जात बजाते खुद नमूना। हुजूर एक मॉडल है, हुजूर नमूना है, तो अल्लाह ने अपने महबूब को नमूना और मॉडल बनाया इस कायनात के लिए। अब फरमाते हैं जरा गौर कीजिए, अल्लाह ने जो हुजूर को नमूना बनाया, तो अल्लाह ने जब किसी को मॉडल बनाया है तो चूंकि वो कादिर है, वो खालिक है, वो हर शय को बनाने वाला है, वो मुसव्विर है, वो अल्लज़ी यसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफियत, वो फरमाते हैं जब हुजूर को अल्लाह ने मॉडल और नमूना बनाया। अब जरा गौर कीजिए कि जब कोई कारीगर कोई शय बनाता है इस मकसद के लिए नहीं कि मैंने ये बेचनी है, इस मकसद के लिए कि मैंने इसको मॉडल बनाना है, अपनी दुकान के बाहर सजाऊंगा, गुजरने वाले जब गुजरेंगे तो देखेंगे वाह वाह क्या कारीगर है जी, ये कितनी खूबसूरत चीज बना के रखी है, फिर वो दुकान में जाएगा उसमें से चीजें देखेगा। तो मॉडल जब बनाने वाला कारीगर नमूना और मॉडल बनाता है तो उसमें अपनी सारी कोशिशें लगा देता है, किसी को देखकर लोग मुझे अच्छा कारीगर मानेंगे। फरमाते हैं कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया हमने अपने हबीब को नमूना और मॉडल बनाया, मतलब यह हुआ कि अल्लाह ने जैसे मोहम्मद को बनाया कायनात में किसी को नहीं बनाया। सारी मखलूक सारी आदम अलैहिस्सलाम की औलाद वो बाद में है, पर नमूना क्या है, ज़ात-ए-मुस्तफा
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب جس کو کوئی نمونہ بنائے گا تو اس میں کوئی کمی نہیں چھوڑتا, جو اس کے وصف ہیں اس میں بھی, جو اس کی بیوٹی ہے اس میں بھی, جو اس کی ٹول جھول ہے دیکھنے میں بھی اچھا لگے, کشش میں ہو اس میں, تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے نمونہ بنایا. پھر فرماتے ہیں جب کاریگر اپنی کاریگری دکھاتا ہے کسی کو تو کاریگر کاریگری دکھانے سے پہلے بیچنے والا مال, لوگوں کو دینے والا مال بعد میں بناتا ہے, لوگوں کے سامنے اپنی انٹروڈکشن اور تعارف جو ہے اس کو کرنے کے لیے وہ ماڈل پہلے بناتا ہے. حضور کو اللہ نے قرآن میں ماڈل فرمایا, اس کا مطلب یہ ہے کائنات کی ساری مخلوق بعد میں بنی, اللہ نے محمد کو پہلے بنایا. یہ ہے حضور کا نمونہ ہونا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی کہ کیا مطلب ہے اول ما خلق اللہ نوری, اللہ کے محبوب فرماتے سب سے پہلے اللہ نے میرا نور پیدا کیا, سمجھ نہیں آتی تھی, لیکن قرآن کی اس آیت کو پڑھے پتہ چلتا ہے کاریگر نمونے پہلے ہی بنایا کرتے ہیں. تو جس کو نمونہ بنایا اللہ نے, اب یہ نمونہ بنائے اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں رکھتا. کیوں؟ اگر کمی رکھے تو لوگ کہتے ہیں کاریگر اچھا نہیں ہے, یہ چیز جو ہے نا اس کو ٹیڑھا کر دیتا, اس کو سیدھا کر دیتا, اس کو موٹا بنا دیتا. تو مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اپنی ساری کاریگری حضور کی ذات کو بنانے میں لگائی اور پھر کچھ بچا کے نہ رکھا بنانے کے لحاظ سے. اب کسی کو اگر حضور کی ذات میں کوئی عیب یا ویکنس نظر آتی ہے, اس کا مطلب کیا ہے, وہ سمجھتا ہے کاریگر نے ٹھیک بنایا نہیں یا کاریگر ہی ایسا ہے صحیح بنا نہ سکتا تھا. اللہ نے یہ چاہا اگر کوئی بندہ میرے حبیب میں کوئی نقش نکالے, اس کو پہلے یہ دیکھنا ہوگا جس کاریگر نے بنایا ہے اس میں اگر نقش عیب اور ویکنس دیکھتا ہوں تو خدا کی ذات میں عیب اور نقش نکلتا ہے, اس لیے اس کو یقین رکھنا پڑے گا نہ اس کے بنانے میں کوئی کمی ہے نہ اس کے بننے میں کوئی کمی ہے. اس لیے اللہ نے حضور کو ماڈل بنایا. پھر فرماتے ہیں جب ماڈل بنایا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمونہ شے خوبصورت ہو جو بندہ چاہتا ہے میں اسے دیکھوں, بار بار دیکھوں اور دیکھنے والوں کا جی نہیں بھرتا, اور پھر یہ کہ کاریگر بھی ایسا بنائے اس کو اس طریقے سے اتنا خوبصورت اور سجا ہوا ہو, بنانے والا بھی خود اس کو بار بار دیکھا کرتا ہو. اور میں نے پچھلے جمعۃ المبارک کو عرض کیا تھا, رب العالمین نے ارشاد فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو ہماری نگاہ میں ہے, فَإِنَّكَ بِعَيُّنِنَا, محبوب تو ہماری نگاہ میں ہے, عین ہوتی ہے آنکھ اور آئین ہوتی ہے آنکھیں, فَإِنَّكَ بِعَيُّنِنَا, محبوب تو ہماری آنکھوں میں ہے. عزیزا اب اگر ذرا غور فرمائیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ خلاق عالم جل جلالہ نے ایسا ماڈل بنایا کہ خود خدا بھی اس کو دیکھا کرتا ہے. پھر فرمایا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ, ہر وقت ہے تو ہماری نگاہوں میں, اپنے رب کی تسبیح بیان کر کیا کر, جب تو کھڑا ہوتا ہے تو یہ قیام میں بھی تیرا رب دیکھا کرتا ہے. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ, اور پھر قرآن مجید میں ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ, محبوب اپنے رب عزیز الرحیم پر توکل کرو, الذي يراك حين تقوم, اس خدا کو, وہ خدا جس پر توکل کرنے کا حکم دے رہا ہوں وہ ہے جو تجھے اس وقت بھی دیکھا کرتا ہے جب تو قیام کرتا ہے, حین تقوم جب تو کھڑا ہوتا ہے. تو حضور کی ذات وہ ہے, ان میں حسن وہ ہے, اس میں اللہ نے جمال ایسا رکھا ہے خود خدا بھی دیکھتا ہے. اور اللہ نے پھر ارشاد فرمایا میں نے اپنے محبوب کو بنایا, سید حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے تھے احسن من کلم ترقت عینی وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ, اللہ کے محبوب آپ کو تو خدا نے اتنا حسین و خوبصورت بنایا ہے کائنات میں آج تک میری آنکھ نے تجھ جیسا خوبصورت نہیں دیکھا. اور پھر دیکھتی بھی کیسے, رب کائنات نے کسی ماں کو ایسا بیٹا جننے ہی نہیں دیا
واجمل منك لم تلد النساء والهدوء سكه خلقت مبرعا من كل عيب. جب تجھے خدا نے بنایا کوئی عیب نہیں رکھا, پاک ہر عیب سے پیدا کیا, ہر عیب سے. جس کو کہتے ہیں یہ کمزوری ہے, یہ ویکنس ہے, یہ عیب ہے, حضور کی ذات میں وہ نہیں ہے. اور پھر یا رسول اللہ یوں کہہ دوں, یہ ساری بات حسان بن ثابت حضور کے سامنے حضور کی اجازت سے مسجد نبوی شریف میں پڑھ رہے ہیں, اور پھر آگے فرماتے ہیں کاننا کا قد خلقت کما تشاء. ہر بندہ چاہتا ہے نا میں خوبصورت بنوں. لگتا ہے یا رسول اللہ تجھے تیرا رب نے ایسے بنایا ہے جیسے تیری مرضی تھی. سبحان اللہ, کا قد خلقت کما تشاء. اب ایسے کے لیے اللہ نے فرمایا لوگو, بڑے بڑے حسن والے, بڑے بڑے اچھے لوگ, بڑے بڑے جمال والے تمہیں نظر آئیں گے, لیکن لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ. حضور خود تو ہے ہی, حضور کا ہر کام بھی بہترین نمونہ ہے کائنات میں تمہارے لیے. ہر بندہ اگر نہ بھی مانے نہیں کہ ہم جیسے ہی تھے, اللہ فرماتا ہے میں نے اس لیے کنڈیشن لگائی ہے کہ جو ماننے والے ہیں وہ اور کثرت سے ذکر کرنے والے ہیں وہ یہ عقیدہ رکھے کائنات میں مصطفیٰ جیسا کوئی نہیں. حضور کی ذات کا عمل, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال وہ ہیں جو شریعت مطہرہ کے ہیں. یہ تو ظاہری حسن جمال کا تذکرہ. اللہ ارشاد فرما رہا ہے محبوب ہم نے آپ کو کائنات میں تمام ان انسانوں کے لیے نمونہ بنایا ہے جو کثرت سے میرا ذکر کرتے ہیں اور ان پر ہمیشہ ہمیشہ توکل اور یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کریم ہے, اللہ رحیم ہے. اب فرماتے ہیں حضور کی ذات کا ایک نمونہ ہے صفات کے لحاظ سے وہ بے مثل ہے. وہ اگر کوئی بندہ چاہے میں اپنے آپ کو مصطفیٰ جیسا بناؤں تو ان کی کاپی کر سکتا ہے جیسے حضور کرتے تھے, ایسا کرے تو رب العالمین نے اس کو یہ سعادت نصیب فرما دی. پھر فرماتے ہیں حضور جو بڑے بڑے کام کرتے تھے وہ پہلا کیا تھا جی, یعنی حضور کی ذات میں مومنوں کے لیے نمونہ ہے. اللہ فرماتے ہیں میرے محبوب کی شان یہ ہے اذبعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم. جس کو میں نے تمہارے لیے نمونہ بنایا ہے وہ میرے پاک کلام کی تلاوت